वालेकुम। पाकिस्तान के सूबा पंजाब के जिला गुजरात की तहसील खारनिया का एक नवाही गांव जो कि खारनिया शहर के मशरक में 10 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। ये एक मॉडल विलेज है। जो ही गांव में दाखिल हुआ जाए तो आपको वहां पर बड़ी बड़ी कोठियां नजर आएंगी, जो इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि यहां पर दौलत की रेल पेल है। मगर इन कोठियों के मकीन दूसरे ममालिक में बस सिलसिला रोजगार वहां जाकर बस चुके हैं। मोर शरीफ गांव की आबादी तकरीबन 7,000 नफूस पर मुश्तमिल है। जो ही गांव में दाखिल होते हैं तो बाईं तरफ एक बड़ा छप्पर नजर आता है, जिसको मकामी जबान में बन बोलते हैं, जिसकी अहमियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि यहां पर इस गांव में पहले पानी की बहुत ज्यादा किल्लत थी, क्योंकि ये गांव एक पहाड़ी के ऊपर वाक़ है, जिसको तब्बी की पहाड़ियों ने 3 तरफ से घेरा हुआ है और यह बहुत प्यारा मंजर पेश करता है। पहाड़ी के ऊपर वाक़ होने की वजह से यहां पर पानी का इंतजाम करना बहुत मुश्किल था, तो यहां के मकामी लोग इस बन में अपने बर्तन और अपने कपड़े धोने का इंतजाम करते थे। जब आगे आए तो दरबार शरीफ है, जो कि हजरत ख्वाजा मोहम्मद मासूम साहब के नाम से मंसूब है। इनकी दुनिया में कोने कोने में लाखों मुरीदैन मौजूद हैं, जो यहां आते हैं और यहां से फ्यूज़ो बरकत हासिल करते हैं, और इस वजह से यहां से जब वापस जाते हैं तो इस गांव की तारीफ बहुत ज्यादा करते हैं, जिसकी वजह से इस गांव को बहुत ज्यादा शोहरत मिली है। ख्वाजा मोहम्मद मासूम रहमतुल्लाह अलैह के दरबार के अलावा इस गांव के चारों कोनों के ऊपर दरबार मौजूद हैं, जिनकी फ्यूज़ो बरकत इस गांव के ऊपर वक्तन व फक्तन होती रहती हैं। इन दरबारों में सैयद मीर शाह साहब का दरबार, बाबा बागेवाला, बाबा साईं बाग अली, मौलवी साहब का मजार और बाबा नौगजे का दरबार मशहूर है। दरबार से हम जो ही आगे आते हैं तो हमें एक बहुत ही प्यारा कब्रिस्तान नजर आता है, जो दूर से देखने से मालूम नहीं होता कि कब्रिस्तान है, ये बाग बना हुआ है। यहां पर एक बहुत बड़ा जनाजागाह भी मौजूद है। अगर जनाजागाह देखा जाए तो उसको मार्बल से मुज़य्यन किया गया है। वहां पे जनाजा पढ़ने वालों के लिए लाइट और हवा का इंतजाम करने के लिए पंखे लगाए गए हैं, और वहां पर तमाम सहूलियात मुहैया की गई हैं कि अगर किसी का वुजू नहीं है तो वहां पर वो वुजू भी कर सकता है। कब्रिस्तान के साथ ही गांव का रक्षा अड्डा बनाया हुआ है, जिसमें वेटिंग रूम औरतों और मर्दों के लिए अलग अलग और ठंडे पानी का इंतजाम भी किया गया है। गांव में BHU बुनियादी हेल्थ यूनिट उर्फे आम में जिसको हॉस्पिटल कहा जाता है, यहां से गांव वाले चेकअप करवाते हैं और फ्री अद्वियात हासिल करते हैं। इसके अलावा गांव के दरमियान में अल मुर्तजा ट्रस्ट हॉस्पिटल भी मौजूद है, जो लोगों की खिदमत कर रहा है। गांव में एक नेशनल बैंक भी मौजूद है, जो यहां के लोगों की जरूरियात को पूरा कर रहा है, और लोग वो बंदे जो बाहर से अपने रकूम अपने प्यारों को बेचते हैं, यहां से बआसानी हासिल कर लेते हैं। यहां पर गवर्नमेंट की तरफ से एक पोस्ट ऑफिस भी बनाया गया है, जो उनके प्यारों के खत उन तक पहुंचाते हैं। लेकिन आजकल मोबाइल का जमाना आ गया है, तो इस वजह से खत तो कोई लिखता नहीं, उनका काम आधा रह चुका है। मोबाइल सर्विस की बहाली और उसकी सर्विस को बहाल रखने के लिए यहां पर 2 टावर लगाए गए हैं, ताकि लोग बगैर किसी तातल के
آپ سے بات کر سکیں۔ تعلیم کے شعبے میں دیکھا جائے تو لڑکوں اور لڑکیوں کے لیے گورنمنٹ ہائی اسکول موجود ہے۔ دونوں اسکولوں میں جدید ترین کمپیوٹر لیبز موجود ہیں، جبکہ پرائیویٹ سیکشن میں سرور جان پبلک ویلفیئر اسکول اور نوبل پبلک اسکول بھی علم کے متلاشی اذہان کو سراب کر رہے ہیں۔ اس گاؤں میں تمام کی تمام گلیاں کنکریٹ سے بنا دی گئی ہیں۔ یہاں پر سوئی گیس پہنچا دی گئی ہے۔ اس گاؤں کو اگر بنیادی طور پر دیکھا جائے تو اس کو 4 محلوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ نمبر 1 چڑھدے والا محلہ، نمبر 2 لیندے والا محلہ، نمبر 3 پربت والا محلہ اور نمبر 4 دکن والا محلہ۔ پھر آگے سے ان محلوں کو بھی مزید تقسیم کیا گیا ہے۔ کھیلوں کے میدان کی طرف آئیں تو موری شریف کا نام کبڈی کے لحاظ سے بہت زیادہ مشہور ہے۔ یہاں کے ایک سپوت محمد اشرف عرف بجلی نے اس کھیل میں بہت مقام حاصل کیا۔ پورے پاکستان میں انہوں نے کبڈی کھیلی اور موری شریف کا نام روشن کیا۔ آج کل بھی وہ کبڈی کی ترویج کے لیے کوشاں ہے اور انہوں نے کھاریاں میں کبڈی ایسوسی ایشن کا دفتر بھی بنا لیا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں کی نئی نسل کرکٹ سے بہت زیادہ لطف اندوز ہوتی ہے اور کرکٹ میں بھی ان کا خاص مقام ہے۔ آس پاس کے علاقے کے گاؤں کے لڑکے جب ان کا مقابلہ ہوتا ہے تو یہ ان سے بہت زیادہ آگے نکل جاتے ہیں۔ کھیل میں اگر دیکھا جائے تو والی بال یہاں پر بہت زیادہ کھیلا جاتا ہے اور یہاں پر والی بال کی بھی ایک بہت مضبوط ٹیم موجود ہے جو علاقے بھر میں مانی ہوئی ٹیم مانی جاتی ہے کہ بڑی سخت ٹیم ہے، اس سے کھیلنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ ایک خاص طبقہ یہاں پر شکار بھی کھیلتا ہے اور ان جانوروں کو شکار کرتے ہیں وہ جانور جو موذی جانور ہیں، دوسروں کو نقصان پہنچاتے ہیں تو ان کا وہ شکار کرتے ہیں۔ یہاں کے لوگوں کا ایک اور بڑا شوق ہے، وہ ہے کبوتر بازی۔ یہاں کے لوگ کافی زیادہ کبوتر پالتے ہیں اور اپنا شوق پورا کرتے ہیں، ان کو اڑاتے ہیں۔ تو حال ہی میں استاد راجہ سادات نے استاد کاکا آف جیلم کو شکست دے کر اپنے گاؤں کا نام روشن کیا۔ جب بھی کسی گاؤں میں جائیں تو آپ کو وہاں پہ ٹوٹی ہوئی گلیاں، خستہ حالی نظر آتی ہے، مگر یہاں ایسا کچھ بھی آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ گاؤں کی سب گلیاں، نالیاں، ہر چیز پکی ہے۔ یہاں پر واٹر سپلائی کا بہترین نظام موجود ہے۔ گاؤں کی صفائی کے لیے بھی مخصوص لوگ رکھے ہوئے ہیں۔ گاؤں میں ایک ویلفیئر کمیٹی موجود ہے جو سارے گاؤں کا نظام سنبھالے ہوئے ہیں، گاؤں کے تمام مسئلے مسائل کا حل نکالتی ہے۔ گاؤں والے سب مشاورت سے مل کر کمیٹی کے ساتھ مل کر کام کرتے ہیں اور اس کمیٹی کو بنانے کا سہرا اور اس کو چلانے کا سہرا حاجی محمد منیر کے سر جاتا ہے۔ انہوں نے گاؤں میں اس وقت کام کرنا شروع کیا جب بالکل خستہ حال ہو چکا تھا اور اس کو انہوں نے اتنا کام کیا ہے کہ اس کو جدید ترین علاقے میں تبدیل کر دیا ہے۔ انہوں نے گاؤں کے لیے اپنی ساری زندگی وقف کی ہوئی تھی۔ گلیوں کو کنکریٹ ڈال کر پکا کروایا، انہوں نے بیت المال قائم کیا جہاں سے لوگوں کو قرض حسنہ دیا جاتا تھا، غریبوں کو فری راشن اور منتھلی مدد کی جاتی۔ انہوں نے کوشش کر کے سڑک بھی بنوائی جو اتنی اچھی ہے کہ آنے والے لوگ یہ کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ لگتا ہی نہیں کہ کسی گاؤں میں جا رہے ہیں، لگتا ہے کسی ہیلی پوائنٹ یا مری جا رہے ہیں۔ مگر حاجی محمد منیر کی زندگی نے وفا نہ کی اور سب کو افسردہ چھوڑ کر اپنے بنائے ہوئے باغ قبرستان میں ابدی نیند سو گئے۔ ان کے بعد کمیٹی کے چیئرمین ان کے چھوٹے بھائی اعجاز الحق عرف میاں کو چیئرمین بنایا گیا، جو بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ سارا نظام سنبھالے ہوئے ہیں۔
یہ مورد شریف کا ایک مختصر تعارف تھا جو آپ کے سامنے پیش کیا گیا. اس کے علاوہ اب تفصیل سے اس کے پارٹس میں اس کا تعارف بیان کیا جائے گا آپ کے سامنے. تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائکس کریں اور کمنٹس بھی کریں، اور خاص طور پر اپنے ان ساتھیوں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں جو یہاں پہ نہیں رہتے، بس سلسلہ روزگار دوسرے ممالک میں جا کے بس چکے ہیں. ان کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ان کو بھی اپنے گاؤں کے بارے میں تازہ ترین رپورٹ ملتی رہے. آپ کی دعاؤں کا بہت بہت زیادہ شکریہ. اللہ حافظ.